اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل پاکی ویلیج کو سبسکرائب نہیں کیا تو آپ ضرور کر لیں اور گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں، اس سے ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچے گی۔ شکریہ۔ گھر چھوٹا ہو یا بڑا، لیکن اس کی تعمیر کے لیے اینٹوں کی ضرورت پڑتی ہے۔ اینٹوں کی تیاری بھی انتہائی مشقت طلب کام ہے، جس کے لیے مٹی کو پانی میں گوندھ کر لوہے کے سانچے کی مدد سے اینٹ کا ڈیزائن بنایا جاتا ہے۔ 7 روز تک دھوپ پر خشک ہونے کے بعد کچی اینٹوں کو بھٹیوں کے اندر رکھ کر 15 سے 20 دن مسلسل کوئلے کے ذریعے پکایا جاتا ہے۔ اینٹوں کی تیاری کے لیے دن رات سخت محنت کرنے والے مزدور کم اجرت ملنے کا شکوہ کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ بٹھے تے میں نے 15 سال کر دینا، میں کیری تے کوئلے دا کام کرنا، آ کولا بھرنا ہوں تو کیری کرنی ہوں۔ یہ ساری مشکل آئے ہیں، بھی ساری مہنگائی بہت ہے، آٹا دالاں چینی ہر چیز مہنگی ہے، تو تنخواہ ساری ہوں کیا گئی، غریب بندے ہیں، پھر مزدوری تو کرنی، بچے 6 میرے اگے نے، انہوں نے پالن واسطے کرنا پہنتا، تو ساڈیا دیکھ لو ہتھاں دی کی راحت ہوئی ہے، آج چھڈے بن کے کام کر کر بھائی جان۔ پہلے تو ہم مٹی بیٹھتے ہیں، مٹی بہنے کے بعد اس کو جی شام کو آ کے ہم کلٹی کرتے ہیں، کلٹی کرنے کے بعد رنگ مارنا پڑتا ہے، پٹی مارنی پڑتی ہے، ریت لگانا پڑتا ہے، اس کے بعد ہم اس کو نکالتے ہیں، نکالنے کے بعد ہم اسے کھڑی کرنی پڑتی ہے، کھڑی کرنے کے بعد ہمارا کام کرتے ہیں۔ ہم ایک کڑی مٹی پاڑتے ہیں، مٹی جو ہے پاڑ کے پھر ٹوپی لگاتے ہیں، ٹوپی لگا کے پھر ریڈ کھٹی کرتے ہیں،
مزدوروں نے حکومت وقت سے اپیل کی ہے کہ مہنگائی کو کنٹرول کرنے کے ساتھ ساتھ ان کی اجرت میں بھی اضافہ کروایا جائے تاکہ ہم بھی معاشرے کے باعزت شہری کے طور پر بہتر زندگی بسر کر سکیں۔